اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے تو میرے تمام دیکھنے والوں کو السلام علیکم میرے بھائیو آج آپ کو ایک ایسے گاؤں میں لے کر چلتے ہیں جو انڈیا اور پاکستان کے بالکل بارڈر پر واقع ہے اور وہاں پر دکھاتے ہیں کہ وہاں کے لوگ اپنی زندگی کس طریقے گزارتے ہیں اور ان کو کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور ان کا ذریعہ معاش کیا ہے اور یہ بالکل زیرو لائن کے اوپر والا گاؤں ہے آپ کو اس کی سیر کروا رہے ہیں اور اس کا وزٹ کروا رہے ہیں ہمارے ساتھ رہیے اور ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے